أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک اور بلند اور صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. برادران عزیز، سامعین گرامی اور مسلمانان حسینی، سورہ مبارکہ کہف، شان تلاوت حسین اور سورہ مبارکہ کہف اور شان تلاوت حسین کی روشنی میں مستقبل اور حسین کے عنوان پر گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. میں نے پہلی یا دوسری ہی مجلس میں بڑی وضاحت کے ساتھ یہ بات عرض کر دی تھی کہ مستقبل کی تعمیر نہ کسی لمحے موہوم زمان پر مبنی ہو سکتی ہے، اور نہ کسی ذرے نہ چیز مکان پر. یعنی اگر ایک جملے میں کہوں تو بس یہ کہ مستقبل کی تعمیر، انسانی مستقبل کی تعمیر، انسانی مستقبل کی تعمیر مادی وسائل سے ممکن نہیں ہے. اور یہ اتنی بڑی بات ہے جو عام طور پر آج کا انسان آسانی سے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا، اس لیے کہ ہم سب کے سب مادی وسائل، مادی عوامل، مادی عناصر پر انحصار کرتے ہیں عملاً، اور اسی کے عادی ہو گئے ہیں. ہمیں ماورائے مادہ کچھ نظر ہی نہیں آتا. عمومی صورتحال یہ ہے. مومنین، مخلصین، اولیاء اللہ، ان کی بات الگ ہے. اب اگر بالکل فلسفیکل ٹرمینالوجیز میں اور اکیڈمک ڈسکورس کے انداز میں گفتگو ہو
تو بہت طویل ہوگی، لیکن نتیجہ وہی نکلے گا جو میں اپنے اسلوب میں ایک جملے میں عرض کروں گا اور آپ سب کی سمجھ میں آ جائے گا. بھئی اگر مادی وسائل انسان کی مستقبل کی ضمانت بن سکتے ہوتے تو فرعون کبھی ماضی کا حصہ نہ بنتا. فرعون، نمرود، حامان، شداد، یہ کبھی ماضی کا حصہ نہ بنتے. اس عہد کا، اس دور کا ہر مادی وسیلہ ان کے قبضے میں تھا، ان کے اختیار میں تھا. پھر وہ اپنا مستقبل محفوظ کیوں نہیں کر سکے؟ یہ تھیسس اس سے بہت مختلف ہے جو کارل مارکس نے دی ہے. اس سے بہت مختلف، اس کی نظر مادیات پر ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو مادی حالات ہوتے ہیں انہی حالات میں ان حالات کی ضد پنپتی ہے. ایک تھیسس ہے، ایک اینٹی تھیسس ہے. جو حالات ہیں موجودہ، انہی موجودہ حالات میں اس کی ضد پروان چڑھتی ہے، پنپتی ہے، اور پھر اس کے بعد تاریخ کا قدم آگے بڑھتا ہے، انقلاب آتا ہے. انقلاب میں مادی عناصر کام آتے ہیں، بحث بہت طویل ہے، لیکن جس طرح ایک جملہ اگر یہ یاد رہ گیا آپ کو تو بہت سی باتیں گویا اس میں سموئی ہوئی ہیں کہ صرف مادی عناصر، صرف مادی عوامل، صرف یہ میٹیریل ورلڈ اور اس کے مختلف عناصر انسان کے مستقبل کی ضمانت نہیں بن سکتے. اگر یہ بن سکتے ہوتے تو جتنے مستکبرین ہیں، جتنے جابرین ہیں، جتنے طواغیت ہیں، جتنے دنیا کے بڑے بڑے بادشاہ ہیں، بڑے چھوٹے سب کا نام لے لیجئے، فرعون ماضی بن چکا، نمرود ماضی بن چکا، حامان ماضی بن چکا، شداد ماضی بن چکا، باغی شام ماضی بن چکا، یزید ماضی بن چکا، مگر نہ ابراہیم ماضی بنے، نہ موسیٰ ماضی بنے، نہ عیسیٰ ماضی بنے، نہ محمد ماضی بنے، نہ علی ماضی بنے، نہ حسین. عام حوالے کیا ہیں؟ دیکھیے ابھی بہت بڑی، بہت طویل تفکر کا نتیجہ اور وسیع مطالعے کا نتیجہ دو جملوں میں عرض کر رہا ہوں. اس ریاضت کو آپ محفوظ کر لیجئے گا. انسان کے مستقبل، انسان کے انسانی مستقبل کی بنیاد، انسان کے روشن، تابناک، لازوال انسانی مستقبل کی بنیاد نہ زمان پر ہے، نہ مکان پر ہے، بلکہ کہہ چکا ہوں یاد ہوگا، ایمان پر ہے، جوہر ایمان پر. اور جوہر ایمان کو بالکل بیس کی حیثیت حاصل ہے. جس طرح عام عمارتوں کے لیے یہ زمین، خلا میں، فضا میں، ہوا میں محل تعمیر نہیں ہوتا، چاہے شیشے ہی کا محل ہو مگر تعمیر ہوتا ہے زمین پر. ہوا میں محل تعمیر نہیں ہوتا، ایک بیس چاہیے ہوتا ہے. اس مادی دنیا میں، اس زمکانی عالم میں، اس زمان و مکان سے، عام اصطلاح، اس زمان و مکان کے عالم میں جو بھی عمارت بنتی ہے وہ اس زمین پر،
مگر انسان کے انسانی مستقبل کی بنیاد جہاں رکھی جائے گی وہ بیس ایمان ہے. ایمان کو بیس کی حیثیت حاصل ہے. علمی انداز سے بھی بحث کیجئے گا, سوچئے گا, ایمان کے خلاف تعصب سے کام نہ لیجئے گا. تعصب کی عینکیں اتار کے بالکل ریزننگ کے ساتھ آگے بڑھئے اور خوب غور و فکر کیجئے. ایمان کو بیس کی حیثیت حاصل ہے. اس کے بعد زمین فراہم ہو گئی, عمارت کیسے اٹھے گی؟ عمارت کے لیے کچھ نہ کچھ مصالح چاہیے ہوتے ہیں تاکہ عمارت کھڑی ہو. اس دنیا کی عمارت کے لیے اینٹ, پتھر, لوہا, یہ سب چیزیں چاہیے. انسان کے انسانی مستقبل کی بنیاد, انسان کے انسانی مستقبل کی بنیاد جن مسالے سے اٹھے گی وہ ایک ایک کر کے عرض کروں گا, اور اس وقت صرف دو لفظیں استعمال کر رہا ہوں. جب ایمان صحیح حاصل ہو جائے تو دوسرا مرحلہ ہے عزم. عزم, اور عزم کے ساتھ کیا چیز جڑی ہوئی ہو توجہ رکھیے گا بھائی. برکس ہوتی ہیں, اینٹیں ہوتی ہیں, اور اس کے درمیان کچھ مسالہ ہوتا ہے عام اصطلاح میں, ٹھیک ہے نا. زمین بیس ایمان ہے. اب جب عمارت کھڑی ہوگی تو کیا ہوگا؟ عزم کی کیا حیثیت ہے؟ عزم کی حیثیت تو مسالے کی ہے, جسے شروع سے آخر تک باقی رہنا ہے. صرف یہ نہیں کہ آغاز میں عزم ہے, شروع میں عزم ہے, بس نہیں, شروع سے آخر تک عزم رہے گا. لیکن یہ عزم کن چیزوں کو جوڑ کر عمارت بنائے گا؟ عزم کے لیے آپ انگریزی میں ول کا لفظ استعمال کر سکتے ہیں. تو اب یاد رکھیں, ول اینڈ ویلیوز, عزم اور اقدار. انسان کا انسانی مستقبل ایمان کی بنیاد پر عزم اور اقدار کے سہارے سے تعمیر ہوتا ہے, مادی وسائل سے تعمیر نہیں ہوتا. یہ جتنے حوالے ہم نے دیے, فرعون و حامان و شداد و نمرود, یہ جتنے ہیں یہ دنیا کے مادی وسائل پر بھروسہ رکھتے تھے. ان کے مقابلے میں جتنے تھے, چاہے موسیٰ ہو, چاہے ابراہیم ہو, چاہے عیسیٰ ہو, چاہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کا کل سرمایہ اقدار ہے. اقدار ویلیوز. آپ کیا سمجھتے ہیں صرف ویلیوز کا تذکرہ جس طرح آج کل ہوتا ہے وہ گویا صرف برائے بیت, صرف ایک سخن گسترانہ بات, باتیں ہوتی ہیں بس. مورل ایکسلنس, ایتھکس, ویلیوز, ہیومن ویلیوز, باتیں ہوتی ہیں. عمل اس کے برعکس ہے. یاد رکھیے, یہاں پر ایک بڑا جملہ عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. ویلیوز میں ایک بڑی بڑی قدر ہے جسے کہتے ہیں قدر وفا. وفا کا شمار کس میں؟ ویلیوز میں ہے نا. وفا کا شمار ویلیوز میں, وفاداری. وفا کی تعریف کیا ہے؟ ڈیفینیشن ہو گئی نا مشکل. ڈیفینیشن, ارے آبجیکٹو چیزوں کی ڈیفینیشن تو ہو نہیں پاتی. ایک ایسی چیز جو کمپلیٹلی سبجیکٹو ہے اس کی آپ ڈیفینیشن کیسے مقرر و معین کر سکتے ہیں؟ جتنے بھی اقدار ہیں, اقدار میں سے کوئی بھی قدر ایسی نہیں ہے جس کی باقاعدہ آپ تعریف مقرر کر سکیں, مگر آسانی سے نہیں کر سکتے, کچھ کوشش کریں تو ہو بھی جائے گی. انسان ہے نا, انسانی کوشش کیجیے, انسانی کوشش کیجیے. ایک جملہ عرض کروں,
وفا کی یہ تعریف شاید کتابوں میں آسانی سے نہ ملے یا شاید بالکل نہ ملے. اسی لیے میں طالب علمانہ سرور اور عجز کے ساتھ کہتا ہوں بہت سی باتیں کتابوں میں اس فقیر کے بعد درج ہوں گی, بہت سی تعریفیں ڈکشنریز میں ابھی نہیں ملیں گی, بعد میں ملیں گی آپ کو, اور وہ جو ڈکشنری میں ملیں گی میرے بعد وہی میرا اصلی وجود ہوگا, وہ میرا مستقبل ہوگا, وہ میرا مستقبل. تو یاد رکھیے, بس ایک جملہ عرض کر رہا ہوں کہ وفا, وفا کی تعریف کیا ہے, شاید یہ بالکل کہیں نہ ملے آپ کو وفا کی یہ تعریف. وفا کی اصل میں تعریف یہ ہے کہ انسان اپنے ایمان اور علم کے تقاضوں کے مطابق عمل کرے تو وفا ہے, ایمان اور علم کے مخالف عمل کرے تو بے وفائی. ایمان اور علم کے مطابق اگر عمل ہو تو اسی کا نام وفا ہے. سوچتے رہیے گا, سوچتے رہیے گا. اب یہاں مشکل یہ ضرور ہے, بہت واضح بھی ہے بہت غامض بھی, یہ بات بہت واضح بھی ہے اور بہت گہری بھی. واضح اس لیے ہے کہ یہ سب صفتیں وجودی صفتیں ہیں, توجہ رکھنا عزیز, واضح اس لیے کہ سب صفتیں وجودی صفتیں, علم وجودی صفت ہے, ایمان وجودی صفت ہے, وفا وجودی صفت ہے, اور وجود کسی بھی تعریف سے مستغنی ہوتا ہے, وجود تعریف کا محتاج نہیں ہے. مشکل بحث ہو گئی, وجود تعریف کا محتاج ہے کیا؟ وجود کسی ڈیفینیشن کا محتاج نہیں ہے, کیونکہ ڈیفینیشن جب لاجک میں منطق میں یہ بات بتائی جاتی ہے کہ تعریف جب کی جاتی ہے تو معرف کا معرف سے اجلا ہونا ضروری ہے. یعنی کیا؟ یعنی یہ کہ جس چیز کی تعریف کی جا رہی ہے, تعریف اس لیے کی جا رہی ہے جو معلوم نہیں ہے, مجہول ہے, مجہول ہے اسی لیے تو اس کی تعریف کی جا رہی ہے تاکہ وہ معلوم ہو جائے. تو اس کو جو چیز مجہول ہے وہ چیز پہچانوا سکتی ہے جو اس سے زیادہ معلوم و مشہور ہو. فرض کیجئے مجھے کوئی نہیں پہچانتا اور مجھے یہاں کسی کو کسی نے بلا لیا, آپ وہ پہچانوانا چاہتا ہے تو وہ خود آپ کے سامنے معروف و مشہور ہونا چاہیے. جو خود معروف و مشہور ہوگا وہ مجھے پہچانوائے گا تو میں پہچانا جاؤں گا. جو خود ہی اگر کسی کو کوئی خود ہی نہیں پہچانتا ہوگا تو وہ ہمیں کیا پہچانوائے گا؟ پہچانوانے والے ہی کو اگر کوئی نہیں پہچانتا ہوگا تو وہ کسی اور کو پہچانوائے گا کیا؟ اس لیے پہچانوانے والا اس سے زیادہ معروف اور مشہور ہونا چاہیے جسے پہچانوا رہا ہے. واضح ہے, بہت سامنے کی بات ہے. یہی بالکل یہی بات منطق میں کہی جاتی ہے کہ جب ڈیفینیشنز ہم ڈیفینیشنز کو ڈسکس کرتے ہیں تو جو چیز ڈیفائن کر رہے ہیں, جس چیز کی تعریف بیان کر رہے ہیں, وہ چیز مجہول ہے. اب بیان کرنے کے لیے جس چیز کو لائیں گے ریفرنس میں وہ اس سے زیادہ معلوم مشہور معروف ہونی چاہیے. مشکل یہ ہے کہ اس پوری کائنات میں وجود سے زیادہ معروف کوئی شے نہیں ہے. بہت مشکل ہو گئی ہے نا, بالکل فلسفے کی بحث ہو گئی, فلسفے کی مبادیات ہے. اب مجھے طاقت نہیں ہے اور دامن وقت میں گنجائش نہیں کہ میں اس مسئلے کو اور زیادہ واضح کروں, لیکن بس اتنا ذہن میں رکھ لیجئے کہ وجود ایگزسٹنس اس سے زیادہ واضح کوئی چیز نہیں ہے اور اس سے زیادہ مبہم بھی کوئی چیز نہیں ہے, کیونکہ جس چیز کی تعریف ممکن ہی نہ ہو
وہ کتنی غامض، کتنی گہری، کتنی عظیم، کتنی پر اسرار ہوگی. معلوم اس طرح ہے اجمالاً، آپ جب کسی چیز کے وجود کی طرف ریفر کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ کہتے کیا ہیں؟ وجود کا لفظ بھی نہیں لاتے ہر وقت، وجود کا لفظ خود اپنی طرح پوشیدہ رہتا ہے. وجود کو ریفر کرتے ہیں اردو زبان میں، چونکہ اب اردو میں تقریر ہو رہی ہے تو میں اردو زبان کا حوالہ دے دوں. صرف ایک لفظ ہے یا ہونا سے تعبیر کرتے ہیں. دو حرفی کلمہ ہے، ہے ہونا. یہ ممبر یہاں موجود ہے تو آپ کہیں گے ممبر ہے. یہ مائک یہاں موجود ہے تو آپ کہیں گے مائک ہے. موجود کا لفظ لانے کی ضرورت نہیں. یہ سامنے زمین ہے، زمین موجود ہے، آپ کہیں گے زمین ہے. آپ موجود ہیں، ہم کہیں گے آپ ہیں. جو چیزیں موجود ہیں ان کو صرف لفظ ہیں یا ہے کہہ کر سمجھ لیا جاتا ہے. اور جب کسی شخص سے گفتگو کریں، اب لفظ وجود پر بھی اگر آپ آ جائیں، تو کسی سے اگر آپ کہیں کہ بھائی تم موجود ہو، تو وہ آپ سے کہے گا موجود کے معنی کیا ہیں؟ دنیا میں کوئی آدمی موجود کے معنی آپ سے پوچھے گا؟ اس کے معنی ہے کہ موجود یا ہونے کے معنی اتنے واضح ہیں، اتنے آشکارا ہیں کہ کوئی اسکول گیا ہو یا نہ گیا ہو، کوئی پڑھا لکھا ہو یا پڑھا لکھا نہ ہو، کوئی جاہل ہو یا عالم ہو، ہونے کے معنی سب سمجھتے ہیں. اسی کو فلسفیوں نے غور و فکر کر کے کہا کہ وجود، وجود سب سے زیادہ معروف اور معلوم اور روشن حقیقت ہے. اس سے زیادہ روشن تر کوئی حقیقت نہیں ہے، یعنی کوئی نہیں ہے جو وجود کو پہچانوائے. ہر شے وجود کے سہارے سے پہچانی جاتی ہے. وجود کو پہچانوانے والی کوئی شے نہیں ہے. جس طرح وجود سب سے زیادہ روشن حقیقت ہے، اسی طرح وجودی حقائق علم موجود صفت ہے. اس لیے خود علم کی کوئی ڈیفینیشن مقرر کرنا بہت مشکل ہے. یہ آج تک فلسفرز نالج، نیچر آف نالج، نیچر آف نالج، نیچر آف نالج، آج تک بحث چلی آ رہی ہے کہ نالج کسے کہتے ہیں، مگر اچھی طرح پرفیکٹ ڈیفینیشن آف نالج کہیں مل جائے ممکن نہیں ہے. سائنٹسٹ بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ نیچے سے کہہ رہے ہیں تم ٹھیک کہہ رہے ہو. پرفیکٹ ڈیفینیشن آف نالج ممکن نہیں. کیوں؟ ارے وہ موجود حقیقت ہے. وجود میں علم موجود ہے. اور اسی طرح وفا وجودی صفت ہے. اس لیے وفا کی تعریف ممکن نہیں ہے. مگر ہاں ایک بات یاد عرض کروں، ذہنی طور پر، منطقی طور پر، تعلیمی سطح پر، علمیاتی سطح پر تعریف ممکن ہو یا ممکن نہ ہو، وجود کی صفت یہ ہوتی ہے وہ اتنا واضح ہے کہ خود تو واضح ہی ہے، دوسروں کو بھی روشن کرتا ہے. اگر کوئی واقعاً وجودی اوصاف پر بھروسہ کرے تو نہ اسے زمان کا سہارا لینا ہوگا، نہ مکان کا سہارا لینا ہوگا، وہ خالص وجودی اوصاف کے ذریعے سے اپنا مستقبل تعمیر کر سکتا ہے. مشکل ہے، یہ بات اتنی آسان نہیں ہے جتنی آسانی سے آپ اپنے سروں کے اشارے سے کہہ رہے ہیں ہم سمجھ گئے. یقیناً آپ سمجھ گئے ہوں گے، اس لیے کہ فضائے مجلس میں گفتگو ہو رہی ہے. بہت سے مشکل نکات فضائے مجلس میں سمجھ میں آ جاتے ہیں، لیکن عام لوگوں کو آپ سمجھانے کی کوشش کریں گے آسانی سے یہ باتیں سمجھ میں
نہیں آئیں گی. زمان سے کیسے بے نیاز ہو سکتے ہیں, مکان سے کیسے بے نیاز ہو سکتے ہیں, مادی وسائل سے کیسے بے نیاز ہو سکتے ہیں؟ جن لوگوں نے, جن لوگوں کا مبلغ علم بس اس دنیا تک ہے, وہ ان باتوں کو نہیں سمجھ سکتے, نہ سمجھ سکتے ہیں نہ مستقبل بنا سکتے ہیں. نہ سمجھ سکتے ہیں نہ مستقبل بنا سکتے ہیں, لیکن جن لوگوں کی نگاہ اس سے آگے ہے, جو حقائق ایمان کو سمجھتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہاں ایک جملہ اور عرض کر دوں, یوں بھی آج گفتگو سنگین ہو گئی, یہ ذرا اور سنگین ہو جائے, اس میں کیا مشکل ہے؟ ممبر کی گفتگو ہے, ممبر حسینی کی گفتگو ہے, ممبر غدیری کی گفتگو ہے, ممبر ولایت کی گفتگو ہے. دیکھیے بہت سے حضرات, چونکہ ابھی بہت سی باتیں عرض کرنی ہیں, اگلی دو تین تقریروں میں مجھے بہت سی باتیں عرض کرنی ہیں. میں نے وعدہ کیا ہے کہ کم از کم سورہ مبارکہ کہف کا پورا مضمون ضرور عرض کر دوں گا, خلاصہ مضمون. اگرچہ آیت با آیت اگر گفتگو آگے بڑھے گی تو ابھی 10 آیتیں بھی مکمل نہیں کر سکا ہوں. بہت سے حضرات, کل بھی میں نے اشارہ کیا تھا, پرسوں بھی اشارہ کیا تھا, کہ آیات سے, روایات سے, متن سے, ٹیکسٹ سے معانی اور مطالب کا استخراج و استنباط کیسے کرتے ہیں, میننگ کو ڈسکور کیسے کرتے ہیں. میننگز کے اوپر بھی تو کور ہے نا, یہ الفاظ کا کور. میں بہت مرتبہ یہ جملہ دہرا چکا ہوں, اپنا پھر دہرا دوں, ڈکشنریز میں لوگ میننگ تلاش کرتے ہیں, ڈکشنری میں میننگ نہیں ملتی, ڈکشنری میں معانی نہیں ہوتے, ڈکشنری میں لفظ کے بدلے لفظ مل جاتا ہے, ڈکشنری میں ورڈ کے بدلے دوسرا ورڈ مل جائے گا, میننگ تھوڑی ملے گی. آپ وفا کے معنی ڈکشنری میں تلاش کر سکتے ہیں, آپ وفا کے معنی ڈکشنری میں تلاش کر سکتے ہیں, آپ علم کے معنی ڈکشنری میں تلاش کر سکتے ہیں, آپ لفظ اخلاق کے معنی ڈکشنری میں تلاش کر سکتے ہیں, کسی لفظ کے معنی ڈکشنری میں نہیں ملتے. پرانی جو کئی بار مثال دے چکا ہوں کہ پانی, لفظ پانی, اس کے معنی ڈکشنری میں تلاش کر سکتے ہیں. انگریزی میں پانی کو واٹر کہتے ہیں, اردو میں پانی کہتے ہیں. آپ انگلش اردو ڈکشنری اٹھا کے دیکھیں گے, ایک طرف ورڈ لکھا ہوگا واٹر, دوسری طرف ورڈ لکھا ہوگا پانی, پانی وہاں نہیں ہوگا. واضح ہے نا یہ بات, کسی وجہ سے میں عرض کرتا ہوں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سب, یہ کیا علمی لطیفے ہیں جو سنا رہا ہوں؟ کسی وجہ سے میں یہ باتیں عرض کرتا ہوں. جہان مادی سے جہان معنی تک پرواز کرنی ہے. ابھی ہم جہاں ہیں یہ جہان معنی ہے, یہ جہان مادی ہے. ہمیں, میں اکثر عرض کرتا ہوں, ڈکشنری میں, کتاب لغت میں لفظ کے معنی نہیں ملتے. معنی تو ہر معنی اپنے جہان معنی میں ملتا ہے. علم کے معنی کسی ڈکشنری میں نہیں ملیں گے, ذات محمد و علی تک پہنچ جاؤ, علم کے معنی مل جائیں گے. شجاعت کے معنی کسی ڈکشنری میں نہیں ملیں گے, علی تک پہنچ جاؤ, شجاعت کے معنی مل جائیں گے.
وفا کے معنی کسی ڈکشنری میں نہیں ملیں گے، عباس تک پہنچ جاؤ، وفا کے معنی مل جائیں گے۔ اسی طرح ڈکشنری میں معنی نہیں ملتے، یہ آپ یقین کر لیں، علمی حقائق بھی، سائنٹیفک حقائق بھی، ڈکشنری میں میننگ نہیں ملتے۔ میننگ کی دنیا الگ ہے، میننگ کا عالم الگ ہے، جہان معنی وہاں تک کا سفر کرنے کی کوشش ہے، جہان معنی۔ تو جہان معنی تک سفر کرنے کے لیے یہ لفظوں کی حیثیت کیا ہے؟ اشارے، بس اشارے۔ آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں سیڈبری میں، آپ کو اگر سینٹرل لندن جانا ہے، سٹی سینٹر، تو جب آپ سڑک پہ نکلیں گے تو اشارے ملیں گے، آپ اشارے ملیں گے، وہ تیر، نشان، علامت، سائن، سمبل۔ جہان معنی تک پہنچنے کے لیے لفظوں کی بس یہ حیثیت ہے، الفاظ اشارے ہیں، لفظ جس طرح اشارہ کرتا ہے اسی کو کہتے ہیں دلالت، دلیل بنتا ہے، یعنی رہنما، گائیڈ۔ اب یہ جتنی بھی عبارتیں چاہے قرآن مجید کے الفاظ کیوں نہ ہوں، الفاظ الفاظ ہیں، الفاظ الفاظ ہیں، ان الفاظ سے معنی کا استنباط و استخراج کیسے کریں گے؟ تہ بتہ اس کے اصول ہیں، اس کے بھی اصول ہیں، توجہ رکھیے گا۔ ایک اہم بات کہہ کے آگے بڑھنا چاہتا ہوں، وقت تیزی سے گزر رہا ہے، مگر پیغام دور تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ بعض حضرات میری دانست، یہ لفظ بہت استعمال کرتے ہیں، میری دانست میں، ذرا میری دانست کے حصار سے نکلنے کی کوشش کی، کوئی میں اپنی ذات کو شامل کر کے کہہ رہا ہوں، میری دانست میں یہ یوں ہے۔ اچھا، مجلس میں بہت سے حضرات آتے ہیں، ان کی کیفیت ہوتی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں، دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، جب تک آپ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حصار سے نہیں نکلیں گے، کچھ نہیں سمجھ سکیں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سودا سر سے نکال دیجئے، اور خاضعانہ، خشوعانہ، مخلصانہ، عاجزانہ یہ جذبہ پیدا کیجئے، میں کچھ سمجھنا چاہتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں نہیں، میں سمجھنا چاہتا ہوں، مسلسل مسلسل۔ میں پھر حوالہ دے رہا ہوں، کل میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے، مستند سائنٹسٹ ہیں، پوری زندگی سائنس میں بسر کی ہے، اور کس عاجزی سے کہا، ہم سائنس تھوڑی سمجھتے ہیں، ہم سائنٹسٹ تھوڑی ہیں، ہم تو جو کچھ پڑھتے ہیں اس کے بعد کچھ سمجھ میں آتا ہے، اتنا سمجھ میں آتا ہے کہ کہیں اور کچھ میٹا فزکس ہے، کہیں اور کچھ علم تو کہیں اور ہے، کیا عاجزی ہے۔ زندگی بھر درس و تدریس اور تحقیق اور ریسرچ کے بعد ایک انسان کہہ رہا ہے کہ ہم سائنٹسٹ تھوڑی ہیں۔ اور ہمارے ہاں بعض لوگوں کی کیفیت یہ ہے کہ ترجمہ قرآن کا پڑھ لیا اور سمجھتے ہیں کہ علم قرآن کا احاطہ ہو گیا۔ مثلاً واجب اور حرام کیسے ثابت ہوتا ہے بھائی؟ کوئی چیز واجب ہے؟ اب ایک کسی صاحب کو ایک چیز بس سن لی کہیں یا پڑھ لی کہ صیغہ امر دلالت کرتا ہے وجود پر، ارے جناب والا، صیغہ امر کی دلالت وجود پر ظواہر الفاظ سے متعلق ہے، اس میں اور نہ جانے کتنی بحثیں ہیں کہ واقعاً ہر جگہ صیغہ امر وجود پہ دلالت کرتا بھی ہے یا نہیں۔ جملہ خبریہ کی دلالت وجوب پر صیغہ امر سے کہیں زیادہ قوی اور مضبوط ہوتی ہے، بالکل ٹیکنیکل بحث ہے، مگر کسی غرض سے میں نے عرض کی۔ صیغہ امر میں کہا اقیمو، اقیمو الصلاۃ، نماز قائم کرو، اقیمو صیغہ امر ہے،
مگر تنہا عقیموں کا ظہور وجوب ثابت کرنے کے لیے کافی نہیں ہے. اور کہیں کہیں جملے میں صیغہ امر نہیں ہوتا, آرڈر نہیں ہوتا, خبر ہوتی ہے. لیکن وہ جملہ خبریہ جو ہے اس کی دلالت وجوب پر کہیں زیادہ ہوتی ہے. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, تمہارے اوپر روزہ لکھ دیا گیا ہے جیسے تم سے پہلے لوگوں پر لکھا گیا تھا. جملہ خبریہ ہے, ٹھیک ہے. آپ اسے کہیے یہ تو نص ہے, نص ہے. اس کے علاوہ بہت سی ایسی مثالیں جہاں جملہ جملہ خبریہ ہے مگر وہ وجوب پر دلالت کرتا ہے, یعنی کرنا ہے, وہ چھوڑ نہیں سکتے. اور پھر بہت سے مقامات ایسے ہیں جہاں اگر کوئی بات پروردگار عالم کہے, خدا کی قسم یہ جملہ بھی یہ بات بھی میں اس سے پہلے متعدد بار کہہ چکا ہوں مگر بار بار کہنے کی ہے, ہمیشہ کہتا رہوں گا جب تک زندگی رہے گی کہتا رہوں گا. قرآن مجید میں بہت سی عبادتوں کا حکم دیا گیا ہے, بہت سے احکام نافذ کیے گئے ہیں, بہت سے واجبات آپ پر عائد کیے گئے ہیں, بہت سی عبادتیں آپ پر عائد کی گئی ہیں. نماز پڑھو, روزہ رکھو, زکات دو, حج کرو, جہاد کرو, امر بالمعروف کرو, نہی عن المنکر کرو, بہت سی باتیں آپ کو کہی گئیں. پورے قرآن مجید میں ہر امر, ہر حکم, ہر عبادت کو پروردگار عالم نے کہا ہے تم یہ کرو, میرے بندوں تم یہ کرو, ایمان لانے والوں تم یہ کرو, مسلمانوں تم یہ کرو, انسانوں تم یہ کرو. مگر ایک عبادت ایسی ہے جہاں پروردگار نے کہا دیکھو بے شک بتحقیق اللہ اور اس کے ملائکہ یہ کرتے ہیں. بے شک اللہ اور اس کے ملائکہ اس نبی پر درود بھیجتے ہیں, اس کی ثنا کرتے ہیں, اس کی نعت خوانی کرتے ہیں, اس کی ثنا خوانی کرتے ہیں. اے مسلمانوں تم بھی ثنا خوانی کرو, تم بھی سر تسلیم جھکا دو. اگر بعد میں حکم نہ ہوتا صراحتاً یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, یہ نبی ہوتا اگر صرف یہ اطلاع, یہ اعلان کرتا پروردگار کہ اللہ اس نبی پہ درود بھیجتا ہے, تو ہمارے لیے درود بھیجنے کا جواز تھا کہ نہیں؟ اور ہمارے یہاں یہ ہم یہ کہہ کے گزر جاتے کہ اللہ کرتا ہے, یہ اس نے کہا تھوڑی ہے کہ تم بھی کرو. ایک صلوات پڑھ دیجیے محمد اور بمارے میں کیا عرض کرنا, یہ کہہ کے گزر سکتے ہیں کہ اللہ نے اپنا عمل بتایا کہ میں یہ کرتا ہوں, ہم پہ تھوڑی فرض ہے کہ ہم بھی یہ کریں. جو کام خود پروردگار کرتا ہے, اگر وہ ہم کر سکتے ہیں تو کرنے ہی میں سعادت ہے. میری دانست کی حصار سے نکلنے کی ضرورت ہے. صلوات پڑھ دیجیے. ایک اور صلوات پڑھیے. چلا یہ ایک گھونٹ پانی پلائی دیجیے تاکہ کچھ دیر بیان کر سکوں. ایک صلوات پڑھیے. ایک اور سب مل کے بلند صلوات. یہ بات میں نے یہاں تک اس طرح پہنچائی کہ بہت سے احکام سے متعلق بھی ذہنوں میں شکوک و شبہات ہیں اور بہت سے وہ مطالب جو میں عرض کر رہا ہوں. کل ایک مثال دی تھی کہ قرآن مجید کے استعاروں کو اگر ہم سمجھیں تو سمجھیں گے علی کا تذکرہ کہاں کہاں. قرآن مجید کے بیانات کے اسالیب ہیں, اسالیب قرآن میں ابھی نہ جانے کس قدر گہرائی میں اترنے کی ضرورت ہے.
قرآن کس کس طرح سے اپنی بات کہتا ہے، کس کس انداز سے بات کہتا ہے. سورہ مبارک کہف کی آیتیں جہاں تک میں نے پڑھی ہیں، اجازت دیجئے کہ ایک یا دو آیتیں اور پڑھ کر آگے بڑھوں. اور یہ وہ مقام ہے جہاں یہ بات سمجھ میں آئے گی. میں نے عرض کیا تھا صرف ابتدائی جو روایت ہے، ابتدائی 10 آیتیں سرکار ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام نے بطور خاص بڑے اہتمام کے ساتھ نوک نیزہ پہ تلاوت فرمائی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی انزل علی عبده الکتاب ولم یجعل له عوجا قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنه ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا ماکثین فیہ ابدا. یہاں تک میں ترجمہ مکرر آپ کے سامنے عرض کر چکا ہوں. حمد ہے، ستائش ہے اس پروردگار کے لیے کہ جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل فرمائی. بار بار مجھ سے سوال ہوتا ہے اور آج بھی تازہ سوالات مجھے بھیجے گئے کہ آقا امام حسین نے سورہ کہف کی تلاوت کیوں فرمائی. اس موضوع پر تھوڑی دیر صبر کر لیں، کچھ مطالب عرض کرنے دیں. اس موضوع پر خود کراچی میں نے بعض مجلسوں میں کچھ نکات کچھ مطالب عرض کیے تھے، اور یاد آتا ہے کہ بعض نکات بعض مطالب ملتان کی کسی مجلس میں عرض کیے تھے، اور اس عشرے میں انشاءاللہ بالترتیب کچھ باتیں عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اور ان تمام مطالب کا خلاصہ انشاءاللہ آخری مجلس میں گزارش کرنے کی کوشش کروں گا. جس وقت سرکار سید الشہداء کا ظہور تاریخ میں ہوا ہے، تاریخ ارضی میں، تاریخ بشری میں، تاریخ زمانی میں، جس موڑ پر حسین ابن علی نے طلوع فرمایا ہے، جس موڑ پر خورشید حسینی طلوع ہوا ہے، وہ موڑ ہے کہ جب شام کی تاریکی پوری دنیا کو گھیرنے کی کوشش کر رہی تھی. اس وقت حسین کا سورج طلوع ہوا تاکہ روشنی بکھر جائے. شام کی تاریکی کی آواز کیا تھی؟ تاریکی شام چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی، لعبت بنو ہاشم بالملک فلا ملک جاء ولا وحی نزل. بنو ہاشم نے حکومت قائم کرنے کے لیے، اقتدار قائم کرنے کے لیے صرف ایک ڈھونگ رچا ہے، ورنہ نہ کوئی وحی نازل ہوئی نہ کوئی فرشتہ آیا. یہ آواز تھی تاریکی شام کی. خورشید حسینی نے پڑھنا شروع کیا، الحمدللہ الذی انزل علی عبده الکتاب. ارے حمد ہے اس پروردگار کے لیے جس نے اپنے بندے پہ کتاب نازل کی. وحی کا انکار کرنے والے اگر جبرائیل کو نہیں سنا ہے تو مجھے سن لے. اسی لیے میں بار بار عرض کر رہا تھا کہ پانچ سورے شروع ہیں ہم سے، مگر اسی کا انتخاب کیوں کیا؟ جو میں سوالات قائم کرتا ہوں تو اسی لیے قائم کرتا ہوں تاکہ آپ بھی فکر میں شامل ہو جائیں، آپ بھی سوچنا شروع کریں، کچھ ہوم ورک بھی ہو، صرف سننے کے عادی نہ ہو اور سن کے انسنی کرنے کے عادی نہ ہو، ورنہ کچھ اور ہو جائیں گے. صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. ایک بلند صلوات پڑھ دیجئے. محمد باواد بلند صلوات.
ایک نقطہ تو واضح ہو گیا نا. بہت تاریکی شام کیا پکار پکار کے کہہ رہی تھی؟ تاریکی شام یہ چیخ چیخ کے کہہ رہی تھی کہ لعبت بنو ہاشم بالملک فلا. بنو ہاشم نے تو ملک کی خاطر، حکومت کی خاطر، سیاست کی خاطر، اقتدار کی خاطر، اقتدار دنیا کی خاطر ایک ڈھونگ رچا ہے. نہ کوئی ملک نازل ہوا، نہ کوئی وحی اتری. خورشید حسینی نے کیا روشنی بکھیری؟ الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب. تعریف ہے اس پروردگار کے لیے، ثنا ہے، ستائش ہے، شکر ہے اس پروردگار کے لیے. دیکھیے وقت کی تنگ دامنی اور میری بے چارگی، صرف الحمد میں کتنے معانی ہیں عرض نہیں کر سکا. ثنا کے الگ معنی ہیں جو حمد میں سموئے ہوئے ہیں، شکر کے الگ معنی ہیں جو حمد میں سموئے ہوئے ہیں. وضاحت نہیں کر سکا نا اب تک، بس طبیعت گھٹی گھٹی سی رہتی ہے کہ کیا عرض کروں اور کس وقت عرض کروں. ثنا توصیف اور شکر دونوں چیزیں سموئی ہوئی ہیں اس میں. الحمدللہ یعنی وہ قابل مدحت بھی ہے اور ہماری طرف سے مستحق شکر بھی ہے. مستحق شکر ہے کہ اس نے اپنے عبد پر کتاب نازل فرمائی، اور ایسی کتاب ولم یجعل له عوجا، جس میں کوئی کجی نہیں آئے. قیمہ اعلان ہو رہا ہے، قیمہ ولم یجعل له عوجا، اس میں کوئی کجی نہیں ہے، قیم ہے. اگر ابھی بھی راستہ نہیں دیکھا ہے تم نے تو آ جاؤ، یہ راستہ دکھانے کے لیے موجود ہے. اگر ابھی بھی تمہاری طبیعتوں میں کجی ہے، اگر ابھی تم نے ایمان قبول نہیں کیا ہے، اگر ابھی بھی حقیقت نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہیں لائے ہو، تو قیمن یہ لطف ربوبیت ہے کہ رب اکبر نے لسان سرکار سید الشہداء پہ ان آیتوں کو جاری فرمایا، اور یہ لطف ولایت حسینی ہے. قتل ہو جانے کے بعد بھی ہدایت دینے کی کوشش. تھوڑی دیر ضبط کر لیجیے، مگر اب وقت نہیں ہے. اچھا کر، بس اب نہیں پڑھوں گا، طاقت بھی ساتھ نہیں دے رہی ہے، اور آج آٹھ محرم ہے نا. دیکھیے سچی بات تو یہ ہے کہ یہ شب و روز بس رونے کے لیے ہیں. یہ تو لطف مولا ہے، جیسے میں نے ابھی کہا قتل ہو جانے کے بعد بھی ہدایت دینے کی کوشش، تو یہ انہی کی طرف سے اجازت ہے کہ دیکھو ہمارے نام پر فرش عذاب بچھاؤ، مجلس کرو، لوگوں کو تفسیر سناؤ، لوگوں کو اخلاق کی باتیں سکھاؤ، لوگوں کو بتاؤ کہ ان کا مستقبل کیسے سنور سکتا ہے. مگر اس مجلسوں کا اصل مقصد تو حسین پر ماتم کرنا ہے. یہی گریا، یہی آنسو، یہی ماتم. حسین پر گریا، حسین پر ماتم، یہی آپ کی مستقبل، روشن مستقبل کی ضمانت ہے. شب ہشتم ہے، آٹھویں محرم کی شب ہے. یہاں اس عزا خانے کے روایتوں کے مطابق آج اس علمدار با وفا کا ماتم کرتے ہیں جس کا نام عباس ہے. کس میں طاقت ہے جو عباس کی تعریف کر سکے؟ کس میں طاقت ہے جو جناب عباس کے فضائل بیان کر سکے؟ کس میں طاقت ہے جو جناب عباس کی شجاعتوں کا بیان کر سکے؟
اس میں حوصلہ ہے، طاقت ہے کہ وہ جناب عباس کی وفا کا کمال بیان کر سکے۔ کیسا جذبہ وفاداری تھا، کتنا جذبہ وفاداری تھا، کتنی مستحکم وفا تھی۔ پیکر وفا عباس ہیں، پیکر وفا۔ حالانکہ اب بڑی سخت بات ہے جو عرض کر رہا ہوں، دل نہیں چاہ رہا ہے مگر درس کی خاطر، تعلیم کی خاطر، جناب عباس کی والدہ فاطمہ زہرا نہیں ہے، مگر شان وفا عباس یہ ہے کہ فاطمہ عباس کو اپنا بیٹا سمجھتی ہے۔ خدا ہمارے جوانوں کو طاقت دے، حوصلہ دے، ان کے شانوں میں، ان کے بازوؤں میں وہ طاقت دے کہ یہ عالم عباس اٹھائیں۔ اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اس امت کے جوانوں کا حوصلہ، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اور دنیا تک بار بار منتقل کرنا چاہتا ہوں، یہ بات سنانا چاہتا ہوں، متوجہ کرنا چاہتا ہوں، دنیا والوں، دنیا پرستوں، نفس پرستوں، سیاست پرستوں، دیکھو حسین بظاہر آج دنیا میں نہیں ہے تمہارے مطابق، بظاہر آج حسین دنیا میں نہیں ہے، مگر یہ حسین کے پروانے۔ مجھے وہ دن نہیں بھولتا عاشور کا دن جس دن کراچی میں جلوس جا رہا تھا اور وہاں بم بلاسٹ ہوا، دنیا بھر کے ٹیلی ویژنز کی نگاہیں بھی لگی ہوئی تھیں، کوئی نہیں کہہ سکتا، علم اٹھانے والوں کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، مگر کوئی علم زمین پر گرنے نہیں دیا۔ میں اپنے لیے دعا کرتا ہوں میں ان شہیدوں پہ قربان ہو جاؤں۔ کربلا کے شہیدوں کا مرتبہ تو بہت بڑا ہے، امام حسین کے ساتھ جو شہید ہوئے ان کا رتبہ بہت بلند ہے۔ اب جو جملہ کہوں گا لوگ برداشت نہیں کر سکیں گے، جو حسین کے ساتھ شہید ہوئے کربلا میں ان کا رتبہ خضر و ایاس سے بلند ہے، ان کا رتبہ بھی بہت سے نبیوں سے بلند ہے جو حسین کے ساتھ شہید ہوئے، ہم ان کا تو مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ جو عزادار، عام عزادار، یہ عزادار جو شہید ہو رہے ہیں عشق حسینی میں، کاش پروردگار مجھے ان کی زندگیوں پر نچھاور کر دے، میں اسے اپنی زندگی کی کامیابی سمجھوں گا۔ یہ ان جوانوں میں کیسی طاقت آ گئی تھی، بم بلاسٹ ہوا، اس کی آواز، دور بیٹھے ہوئے لوگ صرف آواز سن کر دل کی دھڑکنیں بند ہو جاتی ہیں، غش کھا کے زمین پر گر جاتے ہیں۔ یہاں اعضا ٹکڑے ٹکڑے ہو رہے ہیں مگر علم اٹھا ہوا ہے۔ یہ طاقت، یہ حوصلہ، یہ شعور، یہ ارادہ، یہ ویل پاور، یہ ویلیوز، ویل اینڈ ویلیوز، ویل اینڈ ویلیوز، یہ ذکر عباس کا صدقہ ہے جو مسلسل سنتے رہتے ہیں۔ اور عباس کے تذکرے میں کتنے پہلو ہیں، کیا کیا بیان کروں، کیا کیا عرض کروں۔ جناب اجازت دیجئے، یہ واقعہ ایک یا دو مرتبہ پہلے پڑھ چکا ہوں، بس آج شہادت پڑھنے کا حوصلہ نہیں ہے، شہادت پڑھنے کی طاقت نہیں ہے، عباس کی شہادت۔ بس تیزی سے ایک بات عرض کر دوں، پروردگار ہمارے سروں پہ سایہ برقرار رکھے، اس عالم مقدس، اس عالم الہی، اس مشتہد فقیہ جناب آیت اللہ العظمہ استاد وحید خراسانی کا، میں خود ان کے درس میں موجود تھا جس درس میں انہوں نے یہ بیان فرمایا کہ دیکھو ایک ذکر ایسا ہے کہ جس ذکر کی مداومت سے، مسلسل اس ذکر کے کرنے سے انسان اپنے مصلے پہ بیٹھ کے واقعہ کربلا کو مشاہدہ کر سکے۔ مگر گریا فرماتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سب کچھ دیکھ سکتے ہو مگر تم وہ منظر نہیں دیکھ سکتے جب حسین گھوڑے سے زمین پر۔ سنیں بس دو جملے عرض کر رہا ہوں،
پھر آپ علم اٹھائیے گا اور آقا عباس کا تذکرہ کیجئے گا. یہ فقیر اور ہمارے ایک ساتھی قوم میں ابھی موجود ہیں. ہم دونوں نے بہت کوشش کی, آقا کی خدمت میں گئے, ان کے گھر پہ گئے, بار بار اس عمل کی جستجو میں رہے, ذکر کی جستجو میں رہے. بہرحال ہمارے جو ساتھی قوم میں ابھی موجود ہیں اس ذکر کی مداومت کی, انہوں نے ذکر کی مداومت کی اور اس کے بعد درس میں آنا چھوڑ دیا. حرم جاتے ہیں, زیارت کرتے ہیں, مگر نظر نہیں آتی محفلوں میں کہیں. میں ان کی بارگاہ میں بار بار گیا. یہ میرا ساتھی وہ ہے کہ جو بہت ہی خوش مزاج تھا, ہمیشہ چہرہ مسکراتا رہتا تھا. جب سے یہ عمل کیا ہے میں نے کبھی مسکراہٹ نہیں دی. بار بار گیا, میں نے کہا بتاؤ تو صحیح بھائی کیا دیکھا. بس ایک جملہ عرض کروں گا, کہا میں کیا کیا بتاؤں, کیسے بتاؤں. استاد نے یہ کہا تھا نا کہ تم امام حسین کا گھوڑے سے زمین پر آنا نہیں دیکھ سکتے. میں تم سے کہتا ہوں, وہ مجھ سے فرماتے ہیں, میں تم سے کہتا ہوں ارے عباس کا خیمے سے نکلنا نہیں دیکھ سکتے.